उस नूर की चमक से, हाँ शेर देखे कि जमाने भर की नजर में चढ़ा रहो मौला, जमाने भर की नजर में चढ़ा रहो मौला, तेरे हबीब के दर पे पड़ा रहूं मौला। बोल दीजिएगा सुभान अल्लाह। मेरे शेर पर वही शख्स सुभान अल्लाह कहेगा कुली बाजार वालों जो मर्द होगा, और जो खामोश हो फैसला आप लोग कर लीजिएगा। आप लोग तो बड़े अक्लमंद है। शेर देगा कि उस जमाने भर की नजर में चढ़ा रहो मौला, तेरे हबीब के दर पे पड़ा रहो मौला, दयारे शाहे मदीना में हाजिरी के लिए मैं कब तक एक टांग पे खड़ा रहूं मौला, दयारे शाहे मदीना में हाजिरी के लिए मैं कब तक एक टांग पे खड़ा रहूं मौला। उस्ताद शायद डॉक्टर शमीम रामपुरी साहब बैठे हुए हैं, बड़े बड़े असातिज़ा किराम बैठे हुए हैं, तरह तरह के मफाहिम और मतालिब को अपनी शेर के अंदर ये पिरोते हैं, काफिया पैमाई करते हैं। एक शेर को मेरे दोस्तों सर के बल को तमाम असातिज़ा किराम ने अपनी शायरी के अंदर पिरोया है। एक अंदाज मेरा भी देखे, उस नूर की चमक से आंखें नहीं मलूंगा। अब इंशाअल्लाह आने वाले शेर के अंदर जंजीर के अंदर जिक्र दूंगा शमशेर जहाना गंजवी, जो आजमगढ़ की सरजमी से ताल्लुक रखते हैं, आपके बीच आएंगे, जिन्हें के बारे में मैंने बताया था इनके पास मर्दाना तरन्नुम मौजूद है। और मैं तो तहत में इसलिए पढ़ता हूं कि भाई मैं मर्द हूं, मर्दाने अंदाज में पढ़ता हूं। तरन्नुम का मामला तो शायद मुजम्मिल भाई के साथ होगा, अब वो वही फैसला करके बताएंगे। उस नूर की चमक से आंखें नहीं मलूंगा, अरे मैं गुंबदे नबी को नजरों से चूम लूंगा, अरे इस एक टांग की भी मुझको नहीं जरूरत, आका की सरजमी पे मैं सर के बल चलूंगा। इस एक टांग की भी मुझको नहीं जरूरत, आका की सरजमी पे मैं सर के बल चलूंगा। मैं निहायत ही अदब एहतराम के साथ अपने छोटे भाई शमशेर जहाना गंजवी से गुजारिश कर रहा हूं कि आप तशरीफ लाए और अपने कलाम से हम सामईन को नवाजे इस शेर के साथ कि हम सुनाने चले हैं नाते रसूल, बोलिए सुभान अल्लाह। हम सुनाने चले हैं नाते रसूल, जिसको तकलीफ हो वो घर जाए, घर पहुंचकर भी न मिले सुकून, आखिरी है इलाज मर जाए। हाज़रीन महफिल, डाइस पे बैठे उलमाए किराम, शोराए किराम, आज पहली बार आपके इस दयारे मोहब्बत में हाजिरी हुई। क्या बात। मेरे बड़े ही करम फरमा तारिक हाशिम सुल्तानपुरी साहब का हुक्म मेरी यहाँ हाजिरी। माइक वाले भाई साहब थोड़ा सा बेस कम कर दे, बड़ी मेहरबानी आपकी होगी। बेस कम कर दे और थोड़ा सा वॉल्यूम बढ़ा दे, आखिरी मरहला है, बस 2 शायर और बचे हैं, थोड़ी सी मेहरबानी कर दे, बेस कम कर दे, आवाज बढ़ा दे। आइए दोस्तों, नकीबे हिंदुस्तान और सदर मुशायरा आली जनाब मौलाना अब्दुल हन्नान साहब, आइए यही समय एक मतला पेश करता हूं। दोस्तों, आपने अभी बहुत ही अच्छे थे अशार सुनाए, मैं एक मतला पढ़ूंगा, देखता हूं कितने लोग नबी की जियारत करना चाहते हैं। अगर आपको पसंद आ जाए तो अपनी दुआओं से नवाजिएगा, मुझे बड़ी खुशी होगी। शहरे नबी का मंजर, अरे कह दीजिए सुभान अल्लाह। शहरे नबी का मंजर आंखों को तू दिखा दे, शहरे नबी का मंजर। दूसरे मिसरे पे सभी की शिरकत चाहूंगा। शहरे नबी का मंजर आंखों को तू दिखा दे, शहरे नबी का मंजर, शहरे नबी का मंजर आंखों को तू दिखा दे। सोया मेरा मुकद्दर मुकद्दर, सोया मेरा मुकद्दर, अल्लाह तू जगा दे। सोया मेरा मुकद्दर मुकद्दर, अल्लाह तू जगा दे। शहरे नबी का मंजर। बहुत बहुत शुक्रिया हाज़रीन। मैं यहाँ आया तो मुझसे मेरे बड़े भाई तारिक हाशिम साहब ने कहा कि एक पूर्वी जबान में आपको नात पढ़ना, गीत पढ़ना है। मैं सोच रहा हूँ कि वहां तक पहुंचने से पहले एक शेर पढ़ के मैं
पूर्वी जबान तक पहुंचूं। आइए मैं शेर पढ़ता हूं, बतौर खास मुलाजा करें कि हजरत है दिल की मेरी परवरदिगारे आलम, परवरदिगारे आलम। मुजाहिद भाई जी अदा करें। हसरत है दिल की मेरी परवरदिगारे आलम, आलम परवरदिगारे आलम। हसरत है दिल की मेरी परवरदिगारे आलम, हसरत है दिल की मेरी परवरदिगारे आलम। रोजा मेरे नबी का, नबी का रोजा मेरे नबी का, एक बार तू दिखा दे। रोजा मेरे नबी का, नबी का एक बार तू दिखा दे। शहरे नबी का मंजर आंखों को तू दिखा दे। शहरे नबी का मंजर। एक शेर और याद आता है, बतौर खास दुआओं के साथ मुलाजा करें कि किस्मत में मेरी यार क्या बात है। लिख दे तवाफ काबा, काबा लिख दे तवाफ काबा। रे कह दीजिए इंशाअल्लाह। किस्मत में मेरी यारब लिख दे तवाफ काबा, काबा लिख दे तवाफ काबा। किस्मत में मेरी यारब लिख दे तवाफ काबा। किस्मत में मेरी यारब लिख दे तवाफ काबा। मुश्किल को मेरी मौला, मौला मुश्किल को मेरी मौला आसान तू बना दे। मुश्किल को मेरी मौला, मौला आसान तू बना दे। शहरे नबी का मंजर आंखों को तू दिखा दे। शहरे नबी का मंजर। आइए दोस्तों, यहीं से मैं भोजपुरी कलाम का आगाज करता हूं। मुजाहिद ये अता करें। दोस्तों, इस भोजपुरी कलाम में एक शब्द सजनवा का है, जिससे सजनवा, सजनी वाला सजनवा नहीं, क्या बात है। बादशाह वाला सजनवा हाजिर करता हूं। मैं हर बंद पे आपसे कहूंगा कि कह दीजिए सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, वरना मेरे कहने से पहले आप खुद ही कह दीजिए करें सुभान अल्लाह। क्या बात है। हाँ, मैं चाचा आपको सलाम करता हूँ। क्या बात है। मेरी निगाहें यहाँ से आपको देख रही हैं। बतौर खास मुलाजा करें। एक शेर मचल गया कि हलीमा सारे आलम में अजब तेरा मुकद्दर है। हलीमा सारे आलम में अजब तेरा मुकद्दर है। तेरी आगोश में खेले पैगंबर का पैगंबर है। और उमर ने ले लिया बोसा ये कह के हजरे अस्वद का। अरे नबी ने तुझको चूमा है, नहीं तो तू भी पत्थर है। क्या कहने, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। मुजाहिद भाई, मुजाहिद भाई, आपने अभी जो शेर पढ़ा मुझे भी 4 मिसरे याद आ गए। जी जी, दोबारा पढ़ दे। हलीमा सारे आलम में अजब तेरा मुकद्दर है। तेरी आगोश में खेले पैगंबर का पैगंबर है। और उमर ने ले लिया बोसा ये कह के हजरे अस्वद का। अरे नबी ने तुझको चूमा है, नहीं तो तू भी पत्थर है। क्या कहने, सुभान अल्लाह। मुजाहिद भाई, 4 मिसरे मुझे भी याद आ गए। इजाजत हो तो मैं यही याद दिलाने के लिए तुम्हें इंजेक्शन लगाता हूँ। जी, बहुत बहुत शुक्रिया। हाजिर करता हूँ दोस्तों 4 मिसरे हाजिर करता हूँ कि हमको ऐसा नबी मयसर है, हमको ऐसा नबी मयसर है जो पैगंबर का भी पैगंबर है। अब लगा तो कह दीजिए एक बार सुभान अल्लाह। हमको ऐसा नबी मयसर है जो पैगंबर का भी पैगंबर है। हमको ऐसा नबी मयसर है जो पैगंबर का भी पैगंबर है। नाज कर नाज हलीमा तू, नाज कर नाज हलीमा तू, गोद में
اللہ سبحان اللہ. ناز کر ناز حلیمہ تو ناز کر ناز حلیمہ تو گود میں دے کا دل بر ہے. گود میں تیری رب کا دل بھر ہے. زندہ باد شمشیر. ارے زندہ باد شمشیر. کیا بات ہے, کیا لک ہے. بطور خاص ملاحظہ کریں. لہل جنم آمنہ کا للن. ارے شمشیر پھر پڑھ دو یار. ارے کیوں دل توڑ کے جا رہے ہو, آخر تو کوئی بات ہے. ایک نعت اور سناؤ, باقی تو پوری رات ہے. سناؤ سناؤ ایک اور. بہت بہت شکریہ. آئیے مکتبی دعاؤں کے ساتھ ملاحظہ کر لیں, اس کے بعد جو کہیں گے میں آپ کو سناؤں گا. بطور خاص ملاحظہ کریں کہ ای ہے کہیلا شمشیر سمجھائی. کہہ دیجئے سبحان اللہ. سبحان اللہ. ای ہے کہیلا شمشیر سمجھائی, جے کے ہوا آقا سے نہیاں لگائی. ای ہے کہیلا شمشیر سمجھائی, جے کے ہوا آقا سے نہیاں لگائی. جنت میں بنی ہے ٹھکانوا کی آئے مورے عربی. یہیں سے ایک مطلب ہے کہ بند پڑھتا ہوں, پڑھ کے میں اپنی جگہ لیتا ہوں. یہ عطا کرے بھائی شمشیر, اچھا ہے بھائی. سبحان اللہ. مدینے والے آقا ہو تھام لو موری بہیاں, مدینے والے آقا ہو. اور کہہ دیجئے سبحان اللہ, اور بلند آواز میں کہہ دیجئے سبحان اللہ. مدینے والے آقا ہو تھام لو موری بہیاں, مدینے والے آقا ہو. پہلا بند بطور خاص ملاحظہ کریں کہ بہت کٹھن باٹے محشر کٹھن بہت کٹھن باٹے محشر کٹھن سن سن کا پیل تھر تھر پرنوا. بہت کٹھن باٹے محشر کٹھن سن سن کا پیل تھر تھر پرنوا. سائے میں اپنے تو ہم کے چھپالا, مدینے والے آقا ہو تھام لو موری بہیاں, مدینے والے آقا. کیا بات. دوسرے راؤنڈ میں ایک جگہ بیٹھے, ابھی ایک پر ایک ہے. ہمارے پاس ابھی اور بھی مال ہے, آپ نے دیکھا کہاں. ستاروں کے آگے جہاں اور بھی ہے, ابھی عشق کے امتحان اور بھی. لیجئے آپ کی محبت فتح آپ ہو گئی. دوستوں ایک فرمائش کا حکم ہے حضرت مولانا عبدالحنان صاحب کا. جی عطا کر. آئیے ایک مطلع بند پڑھ کے میں اپنی جگہ لیتا ہوں. بطور مائک والے بھائی صاحب تھوڑا سا ایکو بڑھا دیں, بڑی مہربانی ہوگی. آپ کا ایکو ڈال دیں بھائی, بڑی مہربانی ہوگی. جتنا ہو سکے ڈال دیں. بہت بہت شکریہ. آئیے دوستوں, اگر آپ کو پسند آئے تو اپنی دعاؤں سے نوازیے گا. کیسن وہ طیبہ دیار ہے. ارے واہ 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 واہ. اچھا نہیں آیا, یہ دیکھیں لگا تو کہہ دیجئے سبحان اللہ. یہ دیکھیے ادھر دیکھیے, خالد بھائی پورے اے ٹی ایم کے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں. کیسن وہ طیبہ دیار ہے, دیکھن کو دل بے قرار ہے.
کیسن وہ طیبہ دیار ہے دیکھن کو دل بے قرار ہے. اب یہاں سے میں بند پیش کرتا ہوں بطور خاص اندازہ کریں کہ جگ جگ کے نینا مورے در سے ہیں. ارے کہہ دیجیے سبحان اللہ. جگ جگ کے نینا مورے در سے کیا بات ہے. ساون کے بادل جیسے برسے ہیں. جگ جگ کے نینا مورے در سے ہیں. ساون کے بادل جیسے برسے ہیں. جیت میں پھر بڑے بھائی بہت بہت شکریہ. جگ جگ کے نینا مورے در سے ہیں. ساون کے بادل جیسے برسے ہیں. جیت میں جینا ہی بیکار ہے. جیت میں جینا ہی بیکار ہے. آقا کا کب دیدار ہے. کیسن نعرے تکبیر، نعرے تکبیر، نعرے تکبیر، نعرے رسالت، نعرے رسالت. یہ سرزمین قلی بازار ہے. اس زمین میں بڑے بڑے علماء اکرام دیے ہیں. مولانا ظفر الدین صاحب رحمۃ اللہ علیہ، مولانا فاروق صاحب رحمۃ اللہ علیہ. یہ سرزمین قلی بازار ہے. جب جب یہاں جلسہ ہوا ہے لوگوں نے یہ بتا دیا ہے یہاں محمد کے دیوانے کیسے رہتے ہیں، یہاں محمد کے دیوانے کیسے رہتے ہیں. یہی سرزمین قلی بازار ہے. یوں تو سید بھی ہیں، مرزا بھی ہیں، افغان ہیں ہم. یوں تو سید بھی ہیں، مرزا بھی ہیں، افغان ہیں ہم. کوئی یہ تو بتا دے کہ مسلمان ہیں ہم. کوئی یہ تو بتا دے کہ مسلمان ہیں ہم. اور مسلمانوں کے ہر فرقے نے ایک دوسرے کو کافر کہا. مسلمانوں کے ہر فرقے نے ایک دوسرے کو کافر کہا. ایک کافر ہی تھا جس نے ہم سب کو مسلمان کہا. ایک کافر ہی تھا. دوستو جو زمانہ آیا ہے کبھی گوشت بندی کبھی نوٹ بندی یہ ہماری قوم کے اوپر ایک آفت بن کے منڈا رہے ہیں. اب سمے آ گیا ہے، اب وقت آ گیا ہے کہ ہم ایک ہو جائیں، ہم ایک ہو جائیں اور نیک ہو جائیں. 5 وقتہ نماز پڑھیں، اللہ سے گڑگڑائیں. اللہ انشاءاللہ اللہ سب کچھ آسان کرے گا. اور ایک جو کمبخت لوگ ہیں ان کے لیے ایک پرتاپ گڑھ کا چھوٹا بھائی بیٹھا ہے اور ایک پرتاپ گڑھ کا ایک بھائی اور تھا جس نے کہا تھا جو کہتے ہیں ان آندھیوں میں پر نہ تولا جائے گا. جو کہتے ہیں ان آندھیوں میں پر نہ تولا جائے گا. جو اس بات سے خوش ہے کہ لب نہ کھولا جائے گا. جو کہتے ہیں ان آندھیوں میں پر نہ تولا جائے گا. جو اس بات سے خوش ہے کہ لب نہ کھولا جائے گا. ارے ان سے کہہ دو ہم ان طوفانوں سے ڈرنے والے نہیں. ارے ان سے کہہ دو ہم ان طوفانوں سے ڈرنے والے نہیں. قاتل کو مرتے دم تک قاتل ہی بولا جائے گا. کیا بات. اللہ ہو یہ پڑھو شمشیر. کیا بات کہی ہے، قسم خدا کی ایسا لگ رہا ہے میں اس کے آگے کچھ کہہ نہیں سکتا. دوستوں انہوں نے ایک بات کہی تو میرے ذہن میں ایک مطلب ایک شعر آ گیا. اگر اجازت ہو تو میں پڑھ دوں. ارے وہی شعر پڑھو. ہاں جاتا کریں. حاضر کرتا ہوں. سینے میں قرآن ہے یہ گوشت بندی ہم مسلمانوں کو ذلیل کرنا کس کا سبب ہے میں پیش کرتا ہوں بطور خاص ملاحظہ کریں. سینے میں قرآن ہے لب پر اللہ رحمان ہے رحمان ہے. بطور خاص ملاحظہ کریں. سینے میں قرآن ہے لب پر اللہ رحمان ہے. سینے میں قرآن ہے لب پر اللہ رحمان ہے رحمان ہے. قسم
پیش کرتا ہوں بطور خاص ملاحظہ کریں. ہم ٹوپیاں لگاتے ہیں, ہم جانتے ہیں ہمارے اعمال کیسے ہیں, ہمارے اعمال کے سبب ہم پہ جو ظلم ہوتا ہے اس کی میں نے شعر کہا ہے. اگر آپ کو لگے کہ صحیح ہے تو اپنی دعاؤں سے مجھے نوازیے گا. میرے استاد ڈاکٹر شمیم رام پوری نے اسے بتایا کہ اس کی اصلاح کی ہے, انہوں نے کہا کہ آپ پڑھ سکتے ہیں. میں حاضر کرتا ہوں بطور خاص ملاحظہ کریں. ہم سب دعویٰ کرتے ہیں کہ ہم سب انسان ہیں. اگر لگے کہ میں نے صحیح کہا ہے تو سبھی کی شرکت چاہوں گا. ہم سب دعویٰ کرتے ہیں کہ ہم سب انسان ہیں, سر پر ٹوپی رکھتے ہیں اور کہتے ہیں مسلمان ہیں. ہم سب دعویٰ کرتے ہیں کہ ہم سب انسان ہیں, سر پہ ٹوپی رکھتے ہیں اور کہتے ہیں مسلمان ہیں. جھوٹ پر ہم میں ہی بھرا ہے, جھوٹ پر ہم میں ہی بھرا اور کہتے ہیں کہ مہان ہے, مہان ہے. سینے میں قرآن ہے, لب پر اللہ رحمان ہے. کیا بات ہے. ارے وہ اس کو پورا کہاں کیے تھے جو پہلے والا جو تھا. ارے یہ لوگ بھولنے والا نہیں ہے. جی بہت بہت شکریہ. آپ کی محبتیں اگر ایسے ہی ملتی رہی تو پوری رات میں پڑھنے کے لیے تیار ہوں. فی الحال آئیے میں پیش کرتا ہوں بطور خاص ملاحظہ کریں. کیسن وہ طیبہ دیار ہے, جگ جگ کے نینا مورے در سے ہیں. کیا بات ہے. ساون کے بادل جیسے برسے ہیں. سارا مال ادھر ہی سے آ رہا ہے, ادھر تو کچھ نہیں آ رہا. جگ جگ کے نینا مورے در سے ہیں, ساون کے بادل جیسے برسے ہیں. جیت میں جینا ہی بیکار ہے, جیت میں جینا ہی بیکار ہے. آقا کا کب دیدار ہے, کیسن وہ طیبہ دیار ہے, دیکھن کو دل بے قرار. کیا بات ہے. سبحان اللہ. آیا کافی دیر آیا درست آیا. آئیے ایک بند اور پیش کرتا ہوں, اس کے بعد میں اگلی جگہ لیتا ہوں. بطور خاص دوستوں, اس دنیا میں غریب بھی ہیں امیر بھی ہیں, سب کو ایک ترازو میں نہیں تولا جاتا. یہاں کسی کے پاس حج کے لیے پیسہ ہے, کسی کے پاس نہیں ہے. آئیے میں بند پیش کرتا ہوں بطور خاص ملاحظہ کریں کہ حسرت ہے, غربت ہے, مجبوری ہے. مجاہد بھائی حسرت ہے, غربت ہے, مجبوری ہے. کیسے پہنچوں کی اتنی دوری ہے. ارے کہہ دیجئے سبحان اللہ. جب آپ لوگ سبحان اللہ کہتے ہیں تو میرے اندر ایک جوش پیدا ہوتا ہے. کیا بات ہے. تو بولا کیجئے بھی, صحت کے لیے بھی فائدے مند ہے, ثواب کے لیے بھی فائدے مند ہے. حسرت ہے, غربت ہے, مجبوری ہے. کیسے پہنچوں کی اتنی دوری ہے. نیا جیون کی مزیدار ہے, نیا جیون کی مزیدار